بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کی وبرکت نام سے آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع. آج ہم آئے ہوئے ہیں ایک چھوٹا سا پکنک پہ. شاید یہ ہمارا آخری پکنک ہو کیونکہ اس کے بعد سردی آنے والی ہے, اور وہ رہے ہمارے دوست, وہ لگے ہوئے اپنے مرغی کو کاٹ کوٹ کرنے میں. چلو وہاں پہ لے جاتے ہیں آپ لوگوں کو. یہ ہمارا برچی ہے, آپ لوگوں کو بتائیں. یہ بہت اچھا بریانی بناتا ہے. آپ کتنا ٹائم لگے گا؟ اب بس آدھا گھنٹہ. آپ جلدی کرو کیونکہ سب کو بھوک لگی. دوستوں کو دیکھو فائنلی بھائی نے ابھی صفائی کر چکا ہے. فائنل ہو گیا بھائی میرے, بس ابھی پکانے بس گیا ہے. صفائی ہو چکا ہے ابھی, کلیئر ہو گیا. آگ بھی لگ گیا اور پیچھے آگ بھی جل رہا ہے. ابھی کھایا بھی ہو رہا ہے. اس کو تو دیکھا ہوگا, نام تو سنا ہوگا, شاہ رخ خان کا. بھائی کیسا ہوا چاول؟ ابھی بس پک گیا بھائی میرے. اچھا دب لگا رہا, تھوڑا دب لگائیں گے بس پھر اس کے بعد کھائیں گے. چلو ٹھیک.
ابھی پوچھتے ہیں ظہور احمد سے کہ اس کا بریانی تیار ہو چکا ہے یا نہیں. کیا بولتا ہے ظہور احمد, تیار ہو گئے؟ ہاں بھائی میرے ابھی تیار ہو گیا ہے, بس دوستوں کے لیے انتظار میں بیٹھے, وہ ادھر گیا ہے نا چکر لگانے کے لیے, ابھی وہ آئے. اچھا ان شاء اللہ پکا سب کچھ کے لیے آئے. سب مونجا مونجا دیکھ لو, پورا من تھوڑا مونجا ہے, پتہ نہیں کس چیز کی. اس کا نام تو سنا ہوگا رحم. اچھا ہاں نہیں, اس کو بھوک لگا اسی لیے. بھوک لگا ہے, میدے میں تھوڑا درد ہے. توبہ کرو, وہ بھی آج پہلی بار 3 بجے کھانا کھا رہا ہے اسی لیے بھوک لگا. چلو خیر, سالم تو بریانی سب کچھ تیار ہے, بس دوستوں کی انتظار میں. وہ دو دوست گئے ہیں, ہم لوگ کو بتایا کہ ہمارا دوست پانی دینے گئے کیونکہ ہمارا پانی کم پڑ گیا تھا, اسی لیے وہ نیچے چلے گئے کیونکہ رستہ بہت دشوار اور دور ہے. چلو اللہ خیر کرے, پھر ملتے ہیں کھانے میں انشاءاللہ. تو ویورز ہم ابھی نیچے جا رہے ہیں, ہم نے کھانا کم کھانا کھا چکے ہیں. سوری آپ لوگوں کے لیے ویڈیو نہیں بنا سکے کیونکہ دوستوں کو بہت بھوک لگا تھا, اسی لیے سب لگیا ہو گئے. بس فائنلی پکنک ختم ہو چکا ہے, ابھی ہم پہاڑوں کو الوداع کہتے ہیں جب تک کہ جون جولائی شروع ہو جائے. ابھی یہ مرسیڈیز کھڑا ہے ادھر, آپ لوگوں کو مرسیڈیز دکھاتے ہیں, یہ دیکھیں. تو چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا اور دعا میں یاد رکھنا. ہم سب دوستوں کو دیجیے اجازت, خدا حافظ بولو سب دوستوں, خدا حافظ.